लग चुका है, और वो फितना है डिश एंटीना की शक्ल में, वो फितना है एलसीडी की शक्ल में, वो फितना है मोबाइल की शक्ल में। आज हमारा कोई घर ऐसा नहीं है जिस घर में मोबाइल ना हो, इंटरनेट ना चल रही हो, जिस घर के अंदर डिश एंटीना ना हो, एलसीडी ना लगा हुआ हो। और वो घर जहां पर पहले कुरान की तिलावत होती थी, आज लोग घर में सोते हैं तो मोबाइल देख करके सोते हैं, और जब सुबह उठते हैं तो सबसे पहले मोबाइल चेक करते हैं कि किस दोस्त का हमारा मैसेज आया है, हमारी कोई गर्ल फ्रेंड का मैसेज तो नहीं आया। व्हाट्सएप को चेक करते हैं, फेसबुक को चेक करते हैं। मेरे भाइयों और दोस्तों, हमारे घर के अंदर भी फितने आ चुके। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि लोगों, एक जमाना ऐसा आएगा ये फितने इतने ज्यादा होंगे जिस तरीके से तारीकी रात में अंधेरा हुआ करता है। आपने फरमाया बादिरू बिल अमाल फितनन का क़िताइल लैलिल मुज़लिम, ऐ लोगों, तुमने अमाल में जल्दी किया करो उस फितने को आने से पहले के जो फितने तुम्हारे घर के अंदर रात की तारीकी की तरह दाखिल हो जाएंगे। तुम्हारे सामने रात की तारीकी की तरह फितने आएंगे। रात की तारीकी से जो मिसाल दी गई है वो इस तरीके से कि रात में आदमी को कोई चीज सुझाई नहीं देती है, दिखाई नहीं देती है, आदमी रात के वक्त रास्ते से भटक जाता है। उसी तरीके से एक जमाना ऐसा आएगा कि फितनों की भरमार होगी, चारों तरफ फितने होंगे, आगे भी फितना, पीछे भी फितना, दाएं भी फितना, बाएं भी फितना, और उस वक्त आदमी को अपना ईमान बचाना मुश्किल हो जाएगा। कैसे माइक लगा था? ईमान बचाना मुश्किल हो जाएगा, हक और बातिल के दरमियान तमीज करना मुश्किल हो जाएगा। वो जमाना है, और वो जमाना आ चुका है। मेरे भाइयों और दोस्तों, आप अपने गिर्दो माहौल का जायजा ले तो देखें कि चारों तरफ फितने ही फितने हैं। घर से लेकर बाजार तक और मदरसे से लेकर के मस्जिद तक चारों तरफ फितने ही फितने हैं। उस तरीके से फितना का एक माना तो ये होता है कि फितना और फसाद जो हम उर्दू में बोलते हैं, और एक माना होता है फितना का आजमाइश, कि फितने और ये आजमाइश मोमिनों पर आएंगे और मोमिनों को ईमान बचाना मुश्किल हो जाएगा। चुनांचे अल्लाह तबारक व तआला ने इसी चीज को कुरान हकीम के अंदर इरशाद फरमाया और कहा, अहसिबन नासु अयकुलु आमन्ना व हुम ला युफ्तनून। ऐ इंसानों, तुमने क्या गौर करके रखा है, तुमने समझ के रखा है कि तुमने सिर्फ कलमा पढ़ लिया है, तुमने सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार कर लिया है तो तुम्हें यूं ही छोड़ दिया जाएगा? नहीं, तुम्हें यूं ही नहीं छोड़ा जाएगा, बल्कि तुम्हें आजमाया जाएगा। जिस तरीके से सोने को आग की भट्टी में रख करके आजमाया जाता है, उसको परखा जाता है, जांचा जाता है कि कौन खोटा है और कौन जो है खोटा और कौन असली है, दोनों को परखा जाता है। अल्लाह तबारक व तआला मोमिनों को भी आजमाता है, ये जानने के लिए फलयालमन्नल्लाहुल्लज़ीना सदक़ू वलयालमन्नल काज़िबीन। अल्लाह तबारक व तआला मोमिनों को आजमाता है। अल्लाह देखता है कि उनमें से कौन सच्चा है और कौन झूठा है। आज का ये दौर ईमान को बचाना इसमें मुश्किल हो गया है। किस तरीके से मुसलमानों को टॉर्चर किया जाता है, किस तरीके से इस्लाम के खिलाफ आज के दौर में प्रोपेगेंडा किए जाते हैं। मस्जिदों में नमाज पढ़ना मुश्किल होता चला जा रहा है। कभी मस्जिद को टारगेट बनाया जाता है, तो कभी मदरसे को टारगेट बनाया जाता है, तो कभी टारी और टोपी की बात की जाती है, तो कभी बुर्का को टारगेट बनाया जाता है। मेरे भाइयों और दोस्तों, इस्लाम पर कायम रहना आज के दौर में बहुत ही मुश्किल है। ये फितने का दौर है।
اس سے پہلے بھی ہم سے پہلے بھی ایمان کی وجہ سے بہت سے لوگوں کو آزمایا گیا، نبی کو بھی آزمایا گیا، رسولوں کو بھی آزمایا گیا، اللہ والوں کو آزمایا گیا۔ ایک واقعہ پر آپ غور کریں، اس سے اندازہ ہو جائے گا کہ پہلے زمانے کے لوگوں کا ایمان کتنا مضبوط تھا۔ کہ فرعون کے محل میں ایک لونڈی رہا کرتی تھی، اور یہ لونڈی فرعون کی بیٹی کی کنگھی کیا کرتی تھی۔ ایک دن کنگھی ہاتھ سے چھوٹ گئی، لونڈی نے بسم اللہ کہا کر کے اس کنگھی کو اٹھا لیا، تو فرعون کی بیٹی نے کہا کہ تم نے کس کا نام لیا؟ میرا ابو کا تم نے نام نہیں لیا۔ اس نے کہا کہ میں نے اس کا نام لیا ہے جو میرا بھی رب ہے اور تیرے باپ کا بھی رب ہے۔ اس نے کہا میں اپنے ابو سے کہہ دوں گی۔ کہا کہ جاؤ، مجھے کوئی پرواہ نہیں، جاؤ تو اپنے باپ سے کہہ دو۔ فرعون کو پتا چلتا ہے، فرعون اس لونڈی سے پوچھتا اور کہتا ہے بتا کہ ساری سلطنت مجھے خدا تسلیم کرتی ہے اور تم کسے خدا مانتی ہو؟ بولو۔ اس نے کہا میں اس خدا کو مانتی ہوں جو تمہارا بھی رب ہے، جو میرا بھی رب ہے، جو مشرق و مغرب کا رب ہے، جو ساری کائنات کا رب ہے، اس رب کو میں مانتی ہوں۔ فرعون نے کہا اچھا، مجھے چھوڑ کر تم کسی اور کو رب مانتی ہو؟ میں تمہارے ساتھ کیا حشر کرتا ہوں، دیکھو۔ اس کے بعد فرعون ایک کڑھائی لانے کا حکم کرتا ہے اور اس میں تیل کو گرم کرنے کا حکم دیا جاتا ہے، اور تیل جب جوش مارنے لگتا ہے تو فرعون کہتا ہے کہ سنو، تمہارے ایک ایک بچوں کو اس کھولتے ہوئے تیل کے اندر ڈال دیا جائے گا، اب بھی تم ایمان سے پلٹ جاؤ۔ اس نے کہا کہ فرعون میں اپنے ایمان سے نہیں پلٹ سکتی ہوں، میرے بچوں کو تم تیل میں ڈال دو، کوئی مجھے غم نہیں ہے، مجھے کوئی فکر نہیں ہے، لیکن میں تم سے ایک ریکویسٹ کرتی ہوں، اور وہ ریکویسٹ یہ ہے کہ میرے اور ہمارے بچوں کی ہڈیوں کو ایک کپڑے میں تم لپیٹ لینا اور ایک ہی جگہ دفن کر دینا، میں تم سے ایک ہی ریکویسٹ کرتی ہوں۔ اس کے بعد فرعون اس کے بچوں کو ایک ایک کر کے گرم تیل میں چھوڑ دیتا ہے، اور یہ سب کچھ اس عورت کے سامنے ہو رہا ہے۔ اس عورت کی ممتا پھٹ جاتی ہے اس وقت جب اس کے گود سے شیرخوار بچے کو چھین لیا جاتا ہے اور اس گرم آگ میں ڈالنے کے لیے حکم دیا جاتا ہے۔ لونڈی ذرا سی ہچکچا جاتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس بچے کو گویائی دیتا ہے، اس بچے کو بولنے کا پاور دیتا ہے۔ وہ بچہ کہتا ہے یا امّا اقتحمی فإن عذاب الدنیا اہون من عذاب الآخرہ۔ اے میری ماں، تم بھی اس تیل کے اندر کود جاؤ، اس لیے کہ دنیا کا عذاب تو آخرت کے عذاب کے مقابلے میں بہت ہی ہلکا ہے، بہت ہی نارمل ہے۔ میرے بھائیو اور دوستو، ایمان کا سودا وہ نہیں کرتی ہے۔ نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج میں جاتے ہیں تو ایک جگہ سے خوشبو محسوس ہو رہی، خوشبو آ رہی ہے۔ آپ پوچھتے ہیں کہ جبرائیل یہ کیسی خوشبو ہے؟ تو حضرت جبرائیل یہ سارا قصہ سنا دیتے ہیں۔ میرے بھائیو اور دوستو، آج کے دور میں بہت سے فتنے ہیں، ان فتنوں میں سے ایک فتنہ ہے شرک کا فتنہ، کہ آج لوگ ایمان کا دعویٰ کرنے کے باوجود شرک کر رہے ہیں۔ اور سن لو کہ شرک کرنا صرف یہ نہیں ہے غیر اللہ کے سامنے سجدہ کیا جائے، غیر اللہ کو جو ہے اپنا معبود سمجھ، غیر اللہ کو اپنا معبود سمجھ لیا جائے، صرف یہی شرک نہیں ہے، بلکہ اللہ کو چھوڑ کر کسی کو مشکل کشا اگر سمجھ لیا جائے، اللہ کو چھوڑ کر کسی کو اگر حاجت روا سمجھ لیا جائے، اللہ کو چھوڑ کر اگر کسی کو بگڑی بنانے والا اگر سمجھ لیا جائے تو یہ بھی شرک ہے۔ اور آج دیکھیے آپ پورے ہندوستان کے اندر مزاروں میں کیا ہو رہا ہے، مسلمان کتنا گر گیا ہے میرے بھائیو اور دوستو۔ اپنے آپ کو مومن کہتا ہے، لیکن نبی کائنات کے زمانے میں مشرکین مکہ
جس طریقے سے شرک کیا کرتے تھے اس سے گھنونا شرک آج کے دور میں یہ اہل ایمان کا دعویٰ کرنے والے کرتے ہیں۔ اور جا کر کے مزاروں سے وہ مرادیں مانگتے ہیں، اولاد مانگتے ہیں کہ پیر بابا مجھے جو ہے اولاد نہیں ہو رہی، مجھے اولاد دے دو۔ قرآن اٹھاؤ، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے قُلِ ادْعُوا الَّذِينَ زَعَمْتُم مِّن دُونِ اللَّهِ لَا يَمْلِكُونَ مِثْقَالَ حَبَّةٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَلَا فِي الْأَرْضِ۔ اے نبی کہہ دو لوگوں سے جو تم گمان کرتے ہو اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کو پکارتے ہو، لا یملکون مثقال حبۃ، وہ تو ایک دانہ کے بھی مالک نہیں ہے آسمانوں میں نہ اور زمین میں۔ جو